كان مكين وافضل الصلاه واكمل السلام على سيد المرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه الاكرمين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الاخره نجعلها للذين لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين أما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ودو إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم اذغان ملت عزیز بھائیو ابھی 20واں پارہ سورۃ القصص کے آخری رکوع کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا جس کا ترجمہ ہے تلک الدار الآخرۃ وہ آخرت کا گھر نجعلھا للذین ہم بناتے ہیں اس آخرت کے گھر کو للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا ان کے لیے گھر بناتے ہیں گھر ان کا ٹھکانہ قرار دیتے ہیں کہ جو زمین میں بڑائی علو تکبر بڑائی نہیں چاہتے تکبر بڑائی کا ارادہ نہیں کرتے ولا فسادا اور نہ فساد کا نہ تباہی کا زمین میں ارادہ کرتے ہیں زمین میں چاہتے ہیں والعاقبۃ للمتقین بہترین انجام متقین کے لیے ہے پرہیزگاروں کے لیے ہے من جاء بالحسنتی جو کوئی نیکی کو لے کر آئے یعنی اللہ کے پاس یا آخرت میں فلہ خیر منہا تو اس کے لیے اس سے بہتر ہے یعنی اس کے لیے اس سے بہتر جزا و بدلہ ملے گا اور من جاء بالسیئتی جو برائی کو لے کر آئے یعنی جو برائی کا ارتکاب کرے فلا یزل الذین عملوا السیئات تو نہیں دیا جائے گا ان کو جو برائی کیا کرتے تھے ان کا بدلہ الا ما کانوا یعملون مگر وہی جو وہ کیا کرتے تھے یعنی جتنا کیا کرتے تھے اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا جو نیک کام کرے گئے ان کو اس سے بہتر اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عطا فرمائے گا ان الذی فرض علیک القرآن بے شک جس نے آپ پر قرآن کو فرض کیا یعنی قرآن کی تبلیغ کو قرآن کا پہنچانا جس نے آپ پر فرض کیا لرادک الی معاد یقیناً وہ آپ کو معاد کی طرف لوٹائے گا معاد کی کئی تفسیریں ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ تشریح آئے گا لیکن مشہور و معروف تفسیر یہ ہے کہ پھر آپ کو لوٹنے کی جگہ آپ جس کو چاہتے ہیں مکے کی طرف لوٹائے گا یعنی ہجرت کرنے کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ پھر اپنے وطن کی طرف مکے کی طرف لوٹیں گے آپ کو مکے کی طرف لوٹائے گا قل ربی آپ کہہ دیجئے ربی اعلم من جاء بالہدا میرا رب خوب جانتا ہے کہ جو ہدایت کو لے کر آیا کون ہدایت یافتہ ہے امن ہوا فی ضلال مبین اور کون کھلی گمراہی میں ہے اما کنت ترجو ان یلقا الیک الکتاب الا رحمۃ من ربک اور آپ امید نہیں رکھتے تھے کہ آپ کو کتاب دی جائے گی اگر یہیں بات ختم ہوتی ہے تو کسی قسم کی آپ کو امید نہیں تھی کہ نبوت ملیں گی کتاب استثناء بھی ہے استثناء کو نظر انداز کر کے بعض لوگوں نے اس کی جو چاہے من مانی انہوں نے یہاں تفسیر بیان کی اس لیے استثناء کو ذہن میں رکھیے کہ آپ نہیں امید رکھتے تھے کہ آپ کو کتاب ملے گی یعنی آپ کو نبوت ملے گی الا رحمت من ربک آپ کسی سے امید نہیں رکھتے تھے مگر رب آپ کے رب کی رحمت سے امید تھی کہ آپ پر یہ نوازش ہوگی فلا تکونن ظہیرا للکافرین تو ہرگز آپ کافروں کے مددگار مت ہوئیے اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے
کہ ما کنت ترجو ان یلقا الیک کتاب اللہ رحمۃ ربک فلا تکونن ظہیرا للکافرین ولا یصدنک عن آیات اللہ، اور ہرگز آپ کو اللہ کی آیات سے نہ روکے بعد، یعنی اس کو پھیلانے، اس کے پہنچانے، تبلیغ کرنے سے نہ روکے بعد اس کے کہ آپ کی طرف آیات نادل کی گئی، بعد ان انزلت الیک وردو الی ربک، آپ اپنے رب کی طرف بلائیے اور دعوت دیجئے، فلا تکونن من المشرکین، اور مشرکین میں سے ہرگز مت ہو جائیے، ودو مع اللہ الہ آخر ولا تدعو، استغفر اللہ، ولا تدعو مع اللہ الہ آخر، اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود مت پکارو، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور دوسرے کو معبود مت پکارو، لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی یعنی عبادت کے لائق مگر وہی، نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی، کل شیئن ہالک اللہ وجہ، ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے مگر اسی کی ذات، ہر چیز فنا ہے مگر اسی کی ذات، لہ الحکم، اسی کا حکم ہے، اسی کا فیصلہ ہے، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے. محترم حاضرین، اس آخری رکوع میں انسان کی زندگی کا مقصد بتایا گیا کہ ہمیشہ انسان کے پیش نظر کیا رہنا چاہیے، اور انسان کی زندگی یعنی تخلیق کس لیے کی گئی، اور اس سورے میں اس یعنی ساری جو اس سے پہلے جو واقعات، مضامین، عبرت کی باتیں آئی ہیں، اس کا نچوڑ، اس کا خلاصہ، اس کا نتیجہ، یعنی جو انسان کا ایک ہمیشہ مطمئن نظر رہنا چاہیے، اس کی طرف خصوصیت سے اس کی طرف توجہ دلاتے ہوئے سورے کا اختتام عمل میں آتا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی سورۃ العنکبوت کی ابتدا ہوگی. محترم حاضرین، سب سے پہلے اللہ تعالی نے آخرت کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے کہ دیکھو کہ آخرت کا گھر کتنا اہم ہے، کہ اس کی ابتدا اس طرح فرماتا ہے، تلکت دار الآخرہ. تلکا عربی زبان میں اس کو اس میں اشارہ کہا جاتا ہے، جیسے انگلش میں اس کو کہتے ہیں ڈیمانسٹریٹو پرونون. ایک ہوتی ہے ضمیر پرونون جو کسی یعنی نون کے جگہ پہ استعمال کی جاتی ہے، ایک ہوتا ہے اس میں اشارہ. مثال کے طور پر جیسے عربی میں ضمیر جیسے ہوا ہیا، انگلش میں ہی شی اٹ یہ ضمیر ہے، اور اس میں اشارہ کا مطلب یہ ہے کہ عربی میں جیسے حاضہ مذکر کے لیے، حادی منس کے لیے، ذالکا تلکا، انگلش میں دس اینڈ دیٹ. تو اب یہ اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں تاکہ یعنی اس آیت کریمہ میں جو بلاغت جو کی کیفیت پائی جاتی ہے وہ واضح ہو جائے. تو جو چیز سامنے ہو اس کے لیے اشارہ کیا جاتا ہے، جو چیز سامنے نہ ہو، غائب ہے، تو وہاں پرونون لایا جاتا ہے. ہی شی کا مطلب یہ ہے کہ موجود نہیں ہے، ہی شی کا مطلب یہاں موجود نہیں ہے، ہی شی یا اٹ اس کے جیسے غیر جاندار کے لیے. لیکن جب دس دٹ کہا جاتا ہے تو سامنے موجود ہے، کتنی بھی دور ہو، دور کو دٹ کہا جاتا ہے، قریب کو دس کہا جاتا ہے، لیکن سامنے ہے. سامنے نہیں ہے تو آپ بولیں گے ہی شی یا اٹ وغیرہ کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں دار آخرت بازار ہماری نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، جنت نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں کیا ذکر فرمایا قرآن کریم میں کہ ڈیمانسٹریٹو پرونون، یعنی اس میں اشارہ، یعنی اللہ تعالیٰ آخرت کی کیفیت کو اتنی وضاحت کے ساتھ، جنت کو اتنی وضاحت کے ساتھ اللہ نے بیان فرمایا، گویا وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، اس لیے تلکا فرمایا. یعنی وہ سے مراد جس آخرت کی حقیقت کو، جنت کو تم گویا ایسا جیسا کہ تم آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، ایسے تم یقین کے ساتھ جانتے ہو اللہ تعالیٰ کے اس بیان کو، ایک مومن جانتا ہے. تلک دار الآخرت ایک. دوسرا یہ کہ جب اس میں اشارہ کرنا ہی تھا تو قریب کیا جاتا، حاضی ہی تلکا کیوں کہا گیا؟ یہ عربی زبان کا اسلوب ہے کہ کسی چیز کو، عظمت کو بتانے کے لیے دور کا اشارہ کیا جاتا ہے. اس لیے قرآن کریم میں حاضل کتاب العربی فی نہیں کہا گیا، یہ کتاب، یہ وہ کتاب ہے، مطلب نہیں یہ وہ کیوں کہا جاتا ہے، یہ وہ کتاب ہے، گویا ایک معنی میں وہ کتاب سے مراد یہ وہ کتاب ہے جس کی عظمت کو تم اچھی طرح جانتے ہو. تو ذالکا ذالک الکتاب کہا گیا، کہ یعنی حاضل کتاب نہیں کہا گیا، دس بک نہیں کہا گیا، دٹ بک کہا گیا. تو عربی زبان میں دنی جب دٹ یعنی کسی چیز کی عظمت کو بتانے کے لیے قریب کے اشارے کے بجائے دور کا اشارہ کیا جاتا ہے. تو دار آخرت یعنی ہمیشہ ہمیشہ گھر جو جنت ہے، جو ہمیشہ گھر ہے، کہ اللہ تعالیٰ اس کو تلکا دور کے اشارے کے ذریعے سے یعنی بیان فرمایا عظمت کے لیے. تلکت دار الآخرہ، دار معنی گھر. یہ دار کیوں فرمایا؟ سیدھا سادہ جنت نہیں کہہ دیا، آخرت نہیں کہہ دیا، یہ مفہوم یعنی ہمارے ذہن میں بٹھانے کے لیے، جس گھر میں رہ رہے ہو یہ سمجھیے کہ یہ گھر تم ہمیشہ رہنے والے نہیں ہو. اب آپ کتنے سال کے ہیں، اس سے پہلے آپ تھے، اب کچھ سال کے بعد آپ رہنے والے نہیں ہیں. یہ کوئی یعنی مطلب یہ کہ یہ عقل مندی نہیں ہے کہ جو ہمارا نہیں وارثوں کا ہے اس پر اطرائے، یہ ہمارا گھر نہیں ہے. کیوں؟ آخر میں ایک مرتبہ اللہ کے حبیب نے پوچھا کہ ایک آدمی کہ وہ آدمی کہ جو یعنی مطلب یہ کہ اپنے جو ذاتی اس کو اس کا مفہوم ہے حدیث شریف کا، یا اس کو پسند کرتا ہے جو وارثوں کا ہے،
تو اللہ کے صحابہ نے فرمایا کہ یقیناً کوئی وارث کے اثاثے کو پسند نہیں کرتا کیونکہ ہمارا نہیں ہے. فرمایا تمہارے یہ سارے کے سارے, تمہاری جائیداد, تمہارا مال, تمہاری دولت سے سب کس کی ہے؟ وارثوں کی ہونے والی ہے. کیونکہ انسان کی زندگی کا بھروسہ نہیں کہ آج ہمارا, آج میرا ہے, میرا گھر, میری دولت, میرے بینک اکاؤنٹ, کہہ رہا ہے کہ اگر وہ جب دنیا سے جانے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے تو یہ یقیناً یہ ہمارا نہیں, ایک دن کس کا ہونے والا ہے, کتنا ہی تم کما لو گے, لاکھوں کروڑوں, کس کا ہونے والا ہے؟ وارثوں کا. تو وارثوں کے مال پر اترانا یہ عقل مندی نہیں ہے کہ یعنی میرا یہ گھمنڈ, یعنی یہ کام آنے والا نہیں ہے. تو اس لیے اس ذہن میں اس حقیقت کو بٹھانے کے لیے اللہ نے دار فرمایا, دار میں نے گھر, اس گھر کو سمجھیے کہ آپ کو چھوڑنا ہی ہے. وہ گھر جو ہمیشہ کا گھر ہے اس گھر کو بنانے کی فکر کیجیے. کئی مرتبہ میں عرض کیا کہ کرائے کے گھر پر عام طور پہ انسان پوری محنت خرچ نہیں کرتا, بلکہ حقیقی گھر پر, باوجود کہ کرائے گھر میں کتنے سال کیوں نہ رہو, حقیقی گھر میں رہنے کا ارادہ بھی نہیں ہے, صرف رکھا ہے سہارے کے لیے, لیکن اسی کو بنانے کی کوشش کرتا ہے, اسی کو خوبصورت بناتا ہے, فلا فلا. تو اس طرح یہ جو ہے یہ گھر ختم ہونے والا ہے. اور اگر مثال کے طور پر اسے سمجھنا ہو, آپ سفر میں چلے گئے, ایک گھر کرائے سے لے لیے, جیسے دلی چلے گئے, ممبئی چلے گئے, تو کتنا ہی عالیشان ہو, آپ دل نہیں لگاتے. کیوں؟ کہ یہ ہمیشہ کا گھر نہیں ہے. تو اسی طرح اشارہ کیا جا رہا ہے کہ تمہاری رہائش گاہ کتنی ہی عالیشان ہو, اس سے دل مت لگاؤ, وہ آخرت کے گھر سے دل لگاؤ, وہ ہمیشہ کا گھر ہے. کہ جیسے کہ ایک سفر میں جہاں انسان جاتا ہے تو وہاں یعنی کتنے ہی دن ہو لیکن وہ عالی شان وہاں پر سہولتیں بھی ہو تو اس سے دل نہیں لگاتا, محبت نہیں کرتا. اسی طرح یہ جو گھر ہے وہاں صرف آپ ایک مہینہ, ایک ہفتہ رہ رہے ہیں, چند سال رہ رہے ہیں یہاں پر, لیکن وہاں تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے خصوصی سے لفظ دار فرمایا, تلک دار الآخرت نجعلھا للذین. اب یہ کس کا ہے گھر حقیقت میں, اس کا مالک کون ہے؟ اب رہا ہے کیا بولیں گے کہ آخرت میں تو کافر بھی رہیں گے جہنم میں, یہ بھی رہنا ہے. یہ گھر کہلانے کے لائق ہے؟ گھر کہلانے کے لائق تو جنت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ حقیقت میں آخرت کا گھر کس کا ہے؟ یعنی اہل ایمان کا ہے. وہ بھی رہیں گے, کس میں؟ جہنم میں رہیں گے. اور اس کو گھر نہیں کہا جاتا, رہنے کے قابل نہیں ہے. فرمایا آپ جیسے مثال طور پہ کوئی انتہائی گھٹیا چیز ہے, یہ بھی رہنے کی جگہ ہے, یہ بھی گھر ہے جیسے آپ کہتے ہیں. تو لہٰذا حقیقت میں گھر کس کا ہے؟ حقیقت میں گھر متقین کا ہے, پرہیزگار کا ہے, کہ جہاں ہم قسم کی آشائی سے آرام ہے. تلک دار الآخرت نجعلھا, ہم بناتے ہیں اس کو, للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. زمین میں جو علو بنے, اس سے پہلے آ چکا کہ فرعون نے کیا کیا, اس نے زمین میں عالین سر چڑھایا, تکبر کیا. قارون کے بارے میں کیا کہا گیا کہ جس کے بارے میں اپنی دولت پر گھمنڈ کیا, لوگوں نے کہا کہ گھمنڈ مت کر, ولا تبغی الفساد فی الارض, اس گھمنڈ کو, تکبر کو فساد سے تعبیر کیا گیا, زمین فساد مچا. تو چنانچہ اللہ نے دونوں کا انجام بیان فرمایا, ایک فرعون اور وزیر حامان, دوسرا ہے کہ قارون. یہ بتایا گیا کہ دیکھو ان کا گھمنڈ, ان کا تکبر کیا کام آیا, کہ حقیقت میں یعنی مطلب یہ کہ جو یعنی دنیا میں یعنی تکبر کرتے ہیں, بڑائی کرتے ہیں, ان کی تباہی کے علاوہ کچھ نہیں. اللہ نے دو نمونے اس لیے دیے, ایک تو فرعون کا نمونہ اس لیے دیا گیا کہ سرے یعنی مطلب ابتدائی سے کافر تھے حقیقت میں, لیکن قارون یہ بتایا گیا کہ تکبر بڑائی اللہ تعالیٰ کتنی ناپسند ہے, کہ یہاں تک کہ تکبر دیکھنے میں ابتدا میں چھوٹی ہوتی ہے, آخر میں بڑھتے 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 ایمان کو بھی تباہ کر دیتی ہے. قارون یعنی ابتدا سے کافر نہیں تھا, قارون ایک مومن, قارون توریت کا عالم, قارون توریت کا بہت بڑا قاری, قارون سے سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تکنی مومن تھا, لیکن تکبر کی وجہ سے سارا ایمان, ساری فضیلت ختم ہو گئی. آپ دیکھیں شیطان سے بڑھ کر کس نے عبادت کی؟ زمین میں کوئی ایسا چپا نہیں ہے, جگہ نہیں ہے شیطان نے اللہ کی عبادت نہیں کی ہو, اور آسمان میں ہر جگہ. لیکن کیا ہوا؟ اسی تکبر نے اسے یعنی تباہ کر دیا, اس کی عبادت کو, اس کی ایمان کو تباہ کر دیا. تو سب سے پہلے تکبر کرنے والا کون ہے؟ شیطان ہے. سب سے پہلے انا کہنے والا, میں بہتر ہوں. تو چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میں کہتا ہے, اپنے آپ کو بڑا جانتا ہے اور علو چاہتا ہے, اسے اس کے لیے آخرت کا گھر نہیں ہے. اس لیے حدیث شریف میں آتا ہے جہنم میں وہ شخص یعنی جنت میں وہ شخص داخل نہیں ہو سکتا جس کے دل میں یعنی تھوڑا سا بھی ذرہ برابر ہی تکبر ہو. اب کہیں گے کئی ایسے مومن بندے بھی ہیں جو متکبرین ہیں بڑے بڑے, تو پھر اب یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جنت میں جانا یقینی ہے, مطلب یہ ہے کہ دوسرے گناہ پھر بھی معاف ہو سکتے ہیں, لیکن تکبر کے ساتھ جائے گا تو جب تک جہنم کی آگ اسے نہیں جلائے گی وہ جنت میں جانے کے قابل نہیں ہوگا. جنت میں جائے گا ضرور, لیکن جہنم کی آگ کے ذریعے سے اس کے تکبر کو جلایا جائے گا, اس کے تکبر کو جلایا جائے گا جب تک پاک و صاف نہ ہو. کیوں؟ دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جیسے مثال کے طور لوہے کا زنگ کو دور کرنے کے لیے آگ میں ڈالا جاتا ہے. اللہ نے کہا کہ توبہ, یہاں پر توبے کے پانی سے اس کو صاف کر لے, لیکن تیار نہیں ہوا, توبہ نہیں کیا, تکبر سے باز نہیں
نہیں آیا. اللہ کا وعدہ یہ بھی ہے کہ جب ایمان کے ساتھ گیا تو جنت میں جانا ہی ہے, لیکن یہ بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ متکبر کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں فرماتا. تو لہٰذا آسان ٹریٹمنٹ کو نہیں چاہا تو سخت ٹریٹمنٹ. تو ڈاکٹر نے کہا کہ دیکھو یہ دوا 6 مہینے کھائیں گے تو آپریشن کی ضرورت نہیں رہے گی, لیکن ڈاکٹر کی بات کی پرواہ نہیں کی تو 6 مہینے کے بعد آپریشن مست ہو گیا, ضروری ہو گیا. اللہ نے فرمایا کہ توبہ کے پانی کے ذریعے سے, اللہ نے کہا کہ خشوع خضوع کے پانی کے ذریعے سے, اللہ نے کہا کہ تواضع کے پانی کے ذریعے سے تو باز آ جا, اپنے تکبر کو میٹ دے. لیکن اس دن علاج کو نہیں مانا تو آخر میں بہت خطرناک, یعنی مطلب آپریشن کہاں ہونے والا ہے, جہنم میں ہونے والا ہے. جہنم میں جب جہنم کی آگ جب تک اس کے تکبر کو نہیں میٹے گی اس وقت تک وہ جنت میں قدم رکھنے کے قابل نہیں ہوگا. یہ تکبر اتنی بلا ہے. تو اب یہ بتایا جاتا ہے کہ اس لیے بتایا گیا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ بہت مشہور و معروف حدیث ہے کہ من تکبر وزاہ اللہ, جس نے تکبر کیا اللہ اس کو گرا دیتا ہے. کہ قارون کے قصے کو دیکھو, یعنی فرعون کے قصے کو دیکھو, اور بہت سے متکبرین دنیا کے ان کے قصوں کو پڑھو, نمرود وغیرہ کے. ومن تواضع للہ, جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے, رفعہ اللہ, اللہ اس کو بلند فرماتا ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ سجدے میں یعنی تمام یعنی نماز کے اندر سب سے اعلیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کو کون سا رکن پسند ہے؟ سجدہ. کیوں؟ اس لیے کہ انسان اپنے اشرف یعنی سب سے بہترین عضو جو چہرہ ہے اللہ کی بارگاہ میں زمین پر رکھ دیتا ہے. تو اس تواضع کی وجہ سے اللہ نے اس کو اتنی بلندی عطا فرمائی, اللہ کی بارگاہ میں جو ہی سجدہ کیا حکم ہوا کہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو جا, یعنی دوبارہ کھڑے ہونے کا یعنی حکم دیا گیا. اس لیے سجدے کرنے کے بعد دوسری رکعت میں کھڑے ہونے کا, اس کے بعد جب نماز ختم ہو جاتی ہے تو انہیں سجدوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بیٹھنے کا حکم دیا گیا. اب تجھے بیٹھنا گوارا ہے, تجھے لائق ہے, جب تک تو اللہ کی بارگاہ میں جھکے گا نہیں, اللہ کی بارگاہ میں تشہد اور درود پڑھنے کا تو لائق نہیں ہوا تھا. تو من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلند فرماتا ہے. اس لیے خاص طور پر سورہ یعنی علق کی آخری آیت جہاں سجدے کی فضل بیان کی گئی, اس میں کیا بیان کی گئی؟ سجدہ کرو اور خوب قرب کو حاصل کرتا چلا جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ جو جتنا تواضع اختیار کرتا ہے اللہ کا اتنا مدد قریب ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا تواضع کرنے, تواضع کس کو کہتے ہیں؟ ایک بات یہ کہ بعض حدیث شریف میں اس کا مفہوم یہ ہے کہ بتایا گیا کہ ایک انسان چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہو, ایک انسان چاہتا ہے کہ اس کا جوتا اچھا ہو. کیا یہ نہیں مطلب ہے کہ یعنی ایک اچھا کپڑا یا اچھا جوتا اگر اختیار نہیں کر سکتا؟ تو جواب دیا گیا کہ نہیں, یعنی اس سے منع نہیں ہے, لیکن اس کے ذریعے سے لوگوں کو کم درجہ قرار سمجھنا یہ برا ہے. تم اچھا کپڑا پہنو لیکن کسی غریب کی غربت کو دیکھ کر ہنسو مت, بلکہ شرم آ جائے, کہ بلکہ ایک احساس ہو کہ یعنی مطلب اللہ تعالیٰ کتنا بڑا تو نے مجھے انعام کی دیا ہے, ایسا کپڑا دیا لیکن میں تیرا شکر بجا نہیں لا رہا ہوں. اگر ہو سکے تو غریب کی مدد کیجئے, ہو سکے تو غریب کی مدد کیجئے. تو چنانچہ اچھا کپڑا اچھا پہننا یعنی یہ ناجائز نہیں ہے, بلکہ اچھے کپڑے اچھا پہننے اچھے کھانے کے ساتھ کسی غریب کی غربت پر ہنسنا اور حقیر جاننا یہ اللہ کو ناپسند ہے. یہ اللہ نہیں, وہ کپڑا جو انسان کے اندر تکبر پیدا کرے وہ کپڑا ناپسند ہے, وہ آپ کی سواری جو آپ کے اندر تکبر کو پیدا کرتی وہ سواری اللہ کو ناپسند ہے, وہ گھر جس کی وجہ سے آپ کو تکبر پیدا ہوتا ہے کہ میرا اتنا عالی شان گھر ہے تو یہ یعنی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. تو ورنہ یعنی اچھے کپڑے اچھے پہننے سے منع نہیں کیا گیا کہ اللہ کے شکر گزاری کے لیے. اب رہا کہ یہاں یہ دیکھیے کہ اللہ کا جتنا مقرب بندہ ہوگا تو وہ اپنے آپ کو مخلوق میں کمتر جانے گا. یہی وہ یعنی وصف ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو اتنا بڑا بلند درجہ عطا فرمایا. اس کی ایک دو تین مثالیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ اب بالکل یہ اس بات پر اتفاق ہے کہ تمام صحابہ میں خلفائے راشدین افضل ہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ, حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ, کہ اور جن کو کھلے طور پہ کہہ دیا گیا عشر مبشرہ میں سے ہے, اے ابو بکر تم جنتی ہو, اے عمر تم جنتی ہو, اے عثمان تم جنتی ہو, اے علی تم جنتی ہو. ایسی بشارتیں یعنی دوسرے اہل ایمان کو نہیں دی گئی جو ایسی بشارتیں دی گئی. ایسی بشارتوں کے بعد بھی اندھا لگائیے, اتنے اعمال کثیرہ کے باوجود بھی یہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قصوروار ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کتنا بڑا مرتبہ ہے, اس کے باوجود جب ایک چڑیا کو پھدکتے چہکتے دیکھتے تو کہتے کہ کاش کہ میں بھی ایک چڑیا ہوتا, میں بھی ایک پرندہ ہوتا کہ کوئی حساب و کتاب نہیں اس کا, کوئی گناہ نہیں اور میں اس سے کئی خطائیں ہو رہی ہے, میرا حساب و کتاب ہے. کہ چنانچہ اندھا لگائیے کہ اتنے بڑے مرتبے پر ہونے کے باوجود جن کو اللہ علیہ اعلان کہا جا رہا ہے کہ ابو بکر جنتی ہو, کہ جن کے بارے میں بتایا گیا کہ یعنی انبیاء کے بعد اگر کوئی روئے زمین پر افضل ہے تو حضرت ابو بکر ہے, جن کی تنی تواضع کے عالم ہیں. عمر فاروق فرماتے ہیں اگر میدان محشر میں اعلان کر دیا جائے میں سب کو جنت میں ڈالوں گا سوائے ایک شخص کے, میں تصور کروں گا کہ وہ ایک شخص میں ہوں. کون عمر ہے؟ کہ جن کے بارے میں بتایا گیا کہ یعنی
آسمان کے ستارے. پوچھا گیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کوئی ایسا بھی شخص ہے کہ جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہیں, آسمان کے ستاروں کو گن سکتے ہیں؟ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ عمر کی نیکیاں ہیں, عمر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہے. اور جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اے عمر جنتی ہو, جن کے بارے میں یہ کہا گیا, کیا کہا گیا کہ اگر انی نبوت کا سلسلہ جاری رہتا, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. وہ کیا کہہ رہے ہیں سنیے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میدان محشر میں اعلان ہو جائے میں سب کو جنت میں ڈالوں گا سوائے ایک شخص کے, میں تصور کروں گا کہ ایک شخص میں ہوں. یہ ہے یعنی اپنے آپ کو اپنا کس حد درجے یعنی مطلب لوگوں کے مقابلے میں اپنے آپ کو کمتر جانتے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کتنے اعمال صالحہ حیا وغیرہ اخلاق کے باوجود جب قبر کا تذکرہ آتا تو اتنا روتے قبر کے عذاب سے کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی. مشکات المصابی کی روایت ہے, آپ سے پوچھا جاتا اے امین مومنین اتنا کیوں رہتے ہو؟ فرمایا کہ یہ قبر آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے, اگر یہیں انسان ناکام ہو جائے تو اور اس کے بعد ناکامیوں کی صورت دیکھنا پڑے گا, یہاں کامیاب ہو جائے تو امید ہے کہ آگے کی منزل میں بھی کامیاب ہو جائے. اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کیا دیکھیے کہ کس حد درجے اور انی تواضع کی کیفیت ان کے اندر پائی جاتی تھی. ایک مرتبہ راستے سے گزر رہے تھے غریب مسکین, کوئی مسکین غریب اگر کوئی کھانا کے لیے بلائے اتنی تواضع ہے کہ ہم کے ساتھ بیٹھ کر کھا لے, تو آپ غریبوں کی جماعت بیٹھ کر کھا رہی تھی, آپ کو بلاتی ہے تو آپ سیدھا بغیر کسی یعنی مطلب ہے کہ دل میں معمولی کبر آئے بغیر غریبوں کی جماعت میں بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں, اس ساتھ کہتے ہیں کہ میں نے تمہاری بات سنی, تم کو میری بھی بات سننا پڑے گا, چلو میرے گھر. وہ اپنے گھر لے گئے, ان غریبوں کو کھانا کھلایا, کھانا ہی نہیں کھلایا بلکہ اپنی حیثیت کے اعتبار سے ان کو کپڑا بھی دیا. یہ ہے تواضع. یہ تو اس لیے اس سے پہلے بتایا گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جیسی کسی کو حکومت دی گئی, ہواؤں پر حکومت, پرندوں پر حکومت, چرندوں پر حکومت, جنات پر حکومت. تو چنانچہ جب مسجد اقرہ میں جاتے تو اب دو گروپ ہوتے, ایک غریبوں کا گروپ ہوتا, ایک امیروں کا گروپ ہوتا. تو کس گروپ میں جا کر بیٹھتے؟ غریبوں کے گروپ میں بیٹھتے. کیوں؟ کہ اپنے ان کی تواضع کی وجہ سے. یہ ہے یعنی کیفیت. تو پتہ چلتا ہے کہ جو جتنا بڑا بلند مرتبہ والا ہوتا ہے اس کے اندر اتنی تواضع پائی جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ وہی شاخ جھکتی ہے جس پر پھل زیادہ ہوتے ہیں, وہ شاخ اکڑی ہوئی رہتی ہے کہ جس کے اندر پھل نہیں ہوتے. بتایا گیا کہ طوفان چلا, جب طوفان ہوا تو دیکھا کہ میدان کے اندر بڑے بڑے جھاڑ گرے پڑے ہیں, چھوٹی چھوٹی جو شاخیں ہیں وہ یعنی جڑ سے نہیں اکھڑی. کیا بات ہے, تو پہلے اکھڑنا چاہیے تھا. کہا گیا تو لوگ کہنے والے نے کہا کہ جو اکھڑ گیا اکھڑ گیا, جو جھک گیا وہ بچ گیا. جو ہوا چلتی ہے تو چھوٹے چھوٹے جو پودے ہوتے ہیں جھک جاتے ہیں بچ جاتے ہیں, لیکن یہ بڑے بڑے درخت نے اپنے سینہ تان کر کھڑے ہوتے ہیں وہ گر جاتے ہیں. تو اس طرح یہ اب اندازہ لگائیے کہ حضرت اور حضرت بہاؤالدین نقشبند علیہ رحمہ کہ ان سے کسی مرید نے پوچھا حضرت آپ کی کیا کرامت ہے, حضرت آپ کی کیا کرامت ہے؟ انہوں نے کہا اس سے بڑھ کر کیا کوئی کرامت ہو سکتی ہے, گنہ گار گناہوں کے ساتھ زمین پہ چل رہا ہے کہ زمین میں پیر نہیں دھس رہے ہیں. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ اپنے وقت کے بہت بڑی ولی سلسلے کے ایک امام, جیسے ایک سلسلے کے امام حضرت بہاؤالدین نقشبند کے سلسلے کے یعنی مطلب تاجور ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بڑھ کر بھی کوئی کرامت ہو سکتی ہے, گناہوں کے ساتھ میں چل رہا ہوں اور زمین نہیں یعنی پکڑ رہی ہے. تندہ لگ یہ تحت تواضع. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ حقیقت میں جو علو اپنی زمین بڑائی نہیں چاہتے. اور فساد کیا ہے؟ فساد ہاتھ پیر کا ہوتا ہے, لیکن ہاتھ پیر کے فساد سے گناہوں کا فساد, نی عقیدے کا فساد, فکر کا فساد یہ خطرناک ہوتا ہے. تکبر یہ فکر کا فساد ہے, یعنی مزانی عقیدے کی خرابی یہ فکر کا فساد ہے. مار توڑ سے صرف وہ متاثر ہوتا ہے, عقیدے کے فساد سے اور فکر کے فساد سے ایک بڑی یعنی جماعت متاثر ہوتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو فرمایا کہ یعنی گناہوں کو کیا فرمایا؟ فساد سے تعبیر یعنی فرمایا. ارشاد ہوتا ہے کہ جنت کس لیے ہے, آخرت کا گھر کس لیے ہے؟ جو زمین میں بڑائی عظمت نہیں چاہتے, ولا فسادا اور فساد نہیں چاہتے, والعاقبۃ للمتقین بہترین انجام کس کا ہے؟ متقین کا ہے, پرہیزگار کا ہے, کل قیامت کے دن ان کی عظمت دکھائی جانے والی ہے. اس ارشاد اب دونوں کا ذکر کر کے یعنی ایک تو یعنی اللہ تعالیٰ متقین کا ذکر فرمایا, ایک تو دنیا میں جو فساد, جو دنیا میں تکبر یعنی جو دنیا میں یعنی گناہوں کے راستے کو یعنی اختیار کرنا چاہتے تھے, برے راستے کو اختیار کرنا چاہتے تھے, ان کا ذکر کر کے اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر ایک کا انعام, ہر ایک کا بدلہ, ہر ایک کی جزا, ہر ایک کی سزا کیا ہے. اہل ایمان وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا, یعنی جو ایک نیکی کو لے کر آئے گا اللہ اسے بہتر عطا فرمائے گا. کئی مرتبہ آپ کو بتایا گیا کہ عام نیکی کرے گا 10 نیکیاں اور اللہ کی راہ میں خیرات کرے گا
تو اس کے لیے تو یعنی خوشی میں سات سو سات سات سے زیادہ. صبر کیسی نیکی ہے جس کا کوئی یعنی حساب نہیں, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. انم یوف الصابرون اجرہم بغیر حساب. لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم دیکھیے, نیکی کو تو بڑھا کر دے رہا ہے لیکن گناہ اتنا ہی لکھا جا رہا ہے جتنا اس نے گناہ کیا ہے. امن جا بسیاتی, جو برائی کا ارتکاب کرے گا, فلا عز الدین عامل سیاتی اللہ ماکانی عملون, تو جو اس نے جس نے برائی کی اتنا ہی اسے بدلہ دیا جائے گا جو دنیا میں برائی کیا کرتے تھے, لیکن نیکی کو بڑھا دے گا. اور اللہ تعالیٰ کرم دیکھیے کہ گناہوں کی اللہ تعالیٰ نیکی گناہوں کی وجہ سے نیکی کو نہیں مٹاتا. انسان گناہ کر دیا تو چنانچہ مثال کے طور پہ آج کی نماز نہیں ہونا چاہیے مسلمان سے چھوٹ گئی, ایسا نہیں ہوتا کہ کل کی نمازیں ختم کر دی گئی. تو اب اس کے برخلاف اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, ان الحسنات یذہبن السیئات, نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہے, نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہے لیکن گناہ نیکی کو ختم نہیں کرتے. یہ اللہ کا کرم ہے. اس کے بعد اب یقیناً جب اللہ تعالیٰ اہل ایمان شان کو بیان فرمایا, اہل ایمان کے بدلے کو بیان فرمایا, اہل ایمان کے سردار کہ جن کی وجہ سے ہمیں ایمان ملا, اب ان کی عظمت شان کو بیان کیا گیا, ان کے انجام کو بیان کیا, یعنی انجام کو بیان, عاقبت معنی انجام, اینڈ کو عاقبت کہا جاتا ہے. تو یعنی اغبا جیسے اسے عاقبت, یعنی عربی زبان جتنے لفظ ہیں, عین قاف بے, اس کو مطلب ہے کہ آنے والی پچھلی, اس کو مطلب زندگی کے بعد پچھلی زندگی, عقیب پیڑ ایڑی ابھی پچھلی ہوا کرتی ہے, عقیر میں ہوا کرتی ہے, کہ فلاں عقب میں رہتے ہیں اردو میں کہتے ہیں, پیچھے رہا کرتے ہیں, یہ دنیا کے بعد جو آنے والی ہے. تو جہاں جہاں لفظ آنی آتا ہے تو اس کو اینڈ عقیر کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. اب عقیر میں آخرت کے اعتبار سے یعنی مطلب یقیناً یعنی اللہ کے حبیب سے بڑھ کر کسی کا مقام کسی کا مرتبہ نہیں, بلکہ آپ کا ہر زمانہ و اعلیٰ عرفہ ہے. لیکن آپ اللہ کا وعدہ یہ ہے ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے کہیں اعلیٰ ہے, یہ خود اعلیٰ عرفہ ہے, اس سے اعلیٰ عرفہ ہے. ارشاد ربانی ہے, وللآخرت خیر لک من الاولی, آخرت یعنی آنے والی گھڑی خیر بہتر آپ کے لیے پچھلی گھڑی سے. قبل ان الذی فرض علیک القرآن, بے شک وہ ذات کے جس نے آپ پر قرآن کو فرض کیا, لرادک الی معاد, تو ضرور آپ کو وہ ذات لوٹائے گی. معاد, معاد لوٹنے کی جگہ کو معاد کہا جاتا ہے, مطلب ہے کہ اب لوٹنے کی جگہ میں کئی, یعنی مطلب آپ جس مقام پر لوٹنا چاہتے ہیں اللہ آپ کو لوٹائے گا. کہاں لوٹنا چاہتے ہیں؟ تو بعض نے کہا کہ سمرات مکہ, بعض نے کہا کہ آخرت, بعض نے کہا کہ جنت. لیکن حضرت عبداللہ بن عبدالبن فرماتے ہیں کہ ساری باتیں بھی مراد لے لی جائے تو کوئی حرج نہیں, یعنی ہر جگہ آپ کی اعلیٰ شان بتائی جائے گی. کیا آپ مکے کو لوٹیں گے پوری عالی شان عظمت کے ساتھ لوٹیں گے, بغیر کسی یعنی مطلب یہ کہ لڑائی کے خود مکے والے خود سرنڈر ہو جائیں گے, جو آپ کے خون کے دشمن تھے اب آپ کے غلام ہو جائیں گے, یہی سب سے بڑھ کر اسلام کے چاہنے والے ہو جائیں گے. اس طرح آپ کو شان کے ساتھ لوٹائے گا. آخرت میں اللہ تعالیٰ مقام محمود پر فائز فرمائے گا, یعنی جہاں شفاعت عظمیٰ کے مقام پر فائز فرمائے گا, کہ جہاں یہ جو ان کی اللہ کی حبیب کی عظمت کو ہاں نہیں جانتے تھے وہاں بھی اعتراف کریں گے, لیکن وہاں اعتراف کرنا ان کا کام نہیں آئے گا کیونکہ ایمان کا مقام یہی دنیا ہے. تو چنانچہ اس طرح جنت میں تو کیا کہنا, یہ سارے کے سارے یعنی مطلب مقامات آپ کی عظمت و شان کے لیے, اللہ تعالیٰ یہاں بھی آپ کی عظمت کو بتایا گیا, وہاں بھی, بلکہ کہنے والے نے کیا خوب کہا کہ فقط اتنا سبب انعقاد, یقیناً حساب ہوگا لیکن حساب تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے, بغیر کسی میدان محشر کو قائم کیے کہ اللہ تعالیٰ جنتی کو جنت میں ڈال سکتا, دوزخی کو دوزخ میں یعنی مطلب ڈھکیل سکتا, لیکن اس کے باوجود میدان محشر جو منعقد ہو رہا ہے اس کی کئی حکمتیں ہیں. انہی حکمت میں ایک شاعر کہتا ہے, فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے, کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. تو آپ کو اس آیت کریمہ کا شان نزول بتایا گیا, سب سے پہلی بات قرآن, جو آپ پر قرآن کی تبلیغ کو فرض کیا ہے, وہی ذات آپ کو پھر قنی یعنی کہاں پہنچائے گی, آپ جس مقام پر جانا چاہتے ہیں. تو جب آپ غار ثور سے نکلے, جب مدینے کی طرف ہجرت فرما رہے تھے, تو اس کے جو یعنی بالکل یعنی کھلی روڈ پر, جس کو آپ اردو انگلش میں مین روڈ کہتے ہیں, تو ایک جوحفہ مقام ہے وہاں آتے ہیں, ایک مقام مکے کو جا رہا ہے, ایک مقام مدینے کو جا رہا ہے. آپ کا دل مشتاق ہے کس کے؟ مکے کی طرف آپ کا دل مشتاق ہے. اب وہاں جا رہے ہیں مدینے کو, اپنے وطن کو چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ جہاں مکہ ہے, خانہ کعبہ ہے. تو چنانچہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے, اللہ کے حبیب جب کوئی چاہتے ہیں تو وہاں سے پیغام آتا ہے. اللہ کیوں؟ اس لیے کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو ہی خواہش ہوئی وہاں اللہ تعالیٰ کے پاس سے کوئی پیغام آیا, صرف اس راستے کو دیکھ کر دل مشتاق ہو گیا, تو اللہ نے اپنے حضرت جبرائیل کو سید الملائکہ کو بھیجا, اے اللہ کو پوچھتا ہے حبیب کیا تم مکے کو چاہتے ہو؟ تو ہاں, تو چاہتا ہوں. وہ آپ مشتاق ہے اللہ آپ کو ضرور لوٹائے گا, اللہ نے آیت نازل فرمائی, اللہ وہاں آپ کو ضرور لوٹائے گا. آٹھویں ہجری میں پوری شان کے ساتھ یعنی آپ یعنی اللہ تعالیٰ آپ کے دست مقدس پر مکے کو فتح فرماتا ہے, اس طرح آپ کو لوٹاتا ہے. اب بتایا گیا کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حبیب کے اس مکے کی طرف لوٹنے کی بات آئی, اس لیے بزرگوں کا تجربہ ہے کوئی سفر میں جائے آیت پڑھ
پڑے تو اللہ تعالیٰ اسے امن امان کے ساتھ اپنے وطن کو لوٹائے گا. اور یہی نہیں بلکہ بزرگوں نے فرمایا, اس میں اشارہ ہے کہ آپ کو مکے کی طرح لوٹائے گا, یہی معنی ہے نا, مکے کی طرح لوٹائے گا. آج بھی بزرگوں کا تجربہ ہے جو اگر حج یا عمرے میں جاتے ہیں, خانہ کعبہ کی دیوار پہ یا اتنی آیت کا ٹکڑا لکھ لے, ان شاء اللہ دوبارہ جائے گا, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. آسانی سے لکھنے نہیں دیتے وہ, لیکن کوئی ایسا موقع تلاش کرے کہ جب نہیں مطلب کہ لوگ کم ہیں تو وہ آسانی سے اگر لکھ سکتا ہے تو بال تیزی کے ساتھ اس کو یعنی یاد کر لے, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. ان شاء اللہ یعنی بزرگوں کا تجربہ ہے کہ یعنی مطلب یہ کہ خانہ کعبہ کی دیوار پہ اگر کوئی لکھ دے تو ان شاء اللہ اللہ آپ کو دوبارہ لوٹائے گا. اب لیکن کچھ قرآن حدیث قرآن میں ہے کہ حدیث میں ہے کہ بھائی یہ تجربے سے ہے, بزرگوں کے تجربے سے ہے. ڈاکٹر کی گولی حکیم کی دوا کو آپ نہیں پوچھتے کس حدیث میں آیا کہ دوا پانچ دن کھانے سے میرا یہ یعنی مطلب ہے کہ فلاں بیماری چلے جائے گی. یہ تجربہ ہے کہ چنانچہ ڈاکٹر حکیم کے بارے میں اگر آپ یہ کہیں کہ کون سی روایت میں آیا تو پھر ٹھیک ہے, آپ اسی بیماری کے ساتھ رہیے, آپ کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے. تو جس طرح یعنی اس کے لیے صرف یہ دیکھنا ہے جو چیز کر رہا ہے, جو چیز ڈاکٹر حکیم دے رہا ہے ناجائز تو نہیں ہے. جب جائز ہے تو چنانچہ اس کے تجربے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو طریقہ بتایا جا رہا ہے اس طریقے سے کیوں دوا کو استعمال کرے گا تو شفا ہو جائے گی. اسی طرح ہم یہ کہتے ہیں ضروری نہیں ہے کہ ایسا کوئی لکھے, مت لکھو آپ, لیکن بزرگوں کا تجربہ ہے اگر اس تجربے سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو آپ بھی اٹھا لیجیے. تو ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد قل ربی اعلم. اس کے بعد انہوں نے کس کس انداز سے انہوں نے کافروں نے اپنی طرف مائل کرنا چاہا, کبھی تو یعنی یہ اس پیشکش کے ساتھ آپ کو سردار بنا دیں گے, کبھی تو اس پیشکش کے ساتھ یعنی مطلب ہے کہ آپ کو جس لڑکی سے چاہے شادی کر دیں گے. تو اللہ نے فرمایا کہ ہرگز ان کی پیشکش آپ کو اللہ کی آیات تبلیغ کرنے سے نہ روکے, جو قرآن جو آپ پر اللہ نے نازل کیا ہے تو آگے چل کر بتایا جا رہا ہے کہ ہرگز ان کی پیشکش نہ روکے. اور اللہ کے حبیب یقیناً نہیں کیسے ان کی پیشکش قبول کر سکتے ہیں, لیکن ان کو مایوس کرنے کے لیے کہ بالکل اللہ کے حبیب نہیں کر سکتے, اس لیے اللہ نے یہ اسلوب کو یعنی انداز کو اختیار فرمایا. اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ خود آپ کہہ دیجئے کہ من جا بالہدیٰ, جو ہدایت کو اختیار کرنے والا کیسے گمراہی کو یعنی ان کی طرف نظر اٹھا سکتا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ ربی اعلم من جا بالہدیٰ, کہ جو ہدایت کو لے کر آیا یعنی اللہ تعالیٰ اسے بھی جانتا ہے اور جو کھلی گمراہی میں ہے. یہ کب کہا جاتا ہے کہ کون یعنی ہدایت یافتہ ہے کون گمراہ ہے, اللہ خوب جانتا ہے. آپ مکمل ہدایت پر ہوتے ہیں, آپ حق ہوتے ہیں تو یہ بات کہتے ہیں کہ کون اللہ خوب جانتا ہے کون حق پہ کون یعنی باطل پر ہے. باطل پر عام طور پہ شخص نہیں کہتا, حق پر یہ کہتا ہے کہ اللہ خوب جانتا ہے کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. تو ربی اعلم من جاؤ بالہدا امن ہو فضر علی مبین اما کن ترجو این القا علیہ الکتاب. اس کا کہا جا رہا ہے کہ آپ کو امید نہیں تھی کہ آپ کو کتاب دی جائے گی. اما کن ترجو این القا علیہ الکتاب, یہاں پر بعض لوگوں نے یعنی مطلب یہ کہ اس بات کو یعنی پر زور ڈالنے کی کوشش کی کہ یعنی آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ کو نبوت ملے گی, کہ اللہ کا کرم ہے کہ آپ کو نبوت مل گئی. تو بتایا گیا مکے کے پہاڑوں کو پتھروں کو تو پتہ ہو کہ آپ کو نبوت ملے گی اور آپ کو پتہ نہ ہو, اور آپ کو سلام کرے ان کے سلام کو جانتے ہیں یا رسول اللہ کہہ کر اور آپ کو پتہ نہ ہو, بحیرہ راہب کو پتہ ہو جائے اور یعنی آپ کی خدمت کرے آپ کو پتہ نہ ہو. تو مطلب کیا ہے, مطلب یہ ہے کہ ظاہری حالات کے اعتبار سے کوئی ایسی امید نہیں کی جا سکتی تھی کہ اتنی عظیم نعمت آپ کو ملے گی, لیکن یہ اللہ کا کرم ہے, آپ کو اللہ کے کرم سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا. آپ کے اللہ کو اس لیے اللہ تعالیٰ استثنا فرما رہا ہے کہ آپ کو امید نہیں تھی. امید کس سے تھی, بندوں سے نہیں تھی, حالات سے نہیں تھی, امید تھی تو صرف رب کی رحمت سے تھی. آپ نہیں امید نہیں کرتے تھے کہ آپ کو کتاب دی جائے گی, میں کس بات کی امید رکھتے تھے, مگر آپ اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتے تھے. اللہ کی سب سے بڑی رب کی رحمت کیا ہے, آپ کے حق میں نبوت ہے, اللہ رحمت من ربکا, مگر اپنے رب کی رحمت سے. تو چنانچہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے بھی فرماتے ہیں میں مکے کے اس پتھر کو بھی جانتا ہوں جو بیسس سے پہلے نبوت اعلان نبوت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا. اور جیسے کہ اللہ حضرت علی زدن فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے حبیب کے ساتھ میں سفر میں نکلا, کوئی پتھر ایسا نہیں تھا, کوئی درخت ایسا نہیں تھا جو اللہ کے حبیب کو سلام نہیں کیا کرتا تھا. بچپن میں ابھی یعنی یعنی حضرت ابو طالب کے ساتھ اپنے چچا جان کے ساتھ جب آپ ملک شام کی طرف سفر کے لیے جاتے ہیں تو راستے میں بحیرہ راہب کہتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ رسول رب العالمین ہیں, آپ سید العالمین ہیں, عالمین کے سردار ہیں, آپ رحمت العالمین ہیں. تو انہوں نے کہا کہ تجھے کیسا پتہ چلا کہ جب میں نے دیکھا کہ مکے کی وادی میں اتر رہے تھے کوئی درخت پتھر ایسا نہیں تھا کہ جو سجدہ نہیں کر رہا تھا, اور درخت پتھر صرف نبی ہی کو سجدہ کیا کرتے ہیں, نبی ہی کی تعظیم کیا کرتے ہیں. اس طرح یعنی مطلب جب پتھروں کو تو شعور مل جائے, یعنی درختوں کو شعور مل جائے اللہ کے نبی آپ کو نہ معلوم ہو, تو چنانچہ یعنی آپ
جانتے ہیں ضرور, لیکن یہ کہ اپنے طرف سے نہیں بلکہ اللہ کی رحمت سے ان کو امید تھی کہ ہمارے فلا تکونن ظہیر للکافرین. جب اللہ تعالیٰ نے اتنی عظیم نعمتیں آپ کو عطا فرمائی, آپ ہرگز ہرگز یعنی مطلب کافروں کے مددگار مت ہو کہ جیسے کہ کافروں کی جو پیشکش ہے کہ آپ کو یہ کر دیں گے یہ دے دیں گے, یقیناً یعنی ایسا کوئی کام کہ جس سے ان کو مدد ملے اختیار مت کیجیے. اس کے علاوہ یسدن کا ان کی یہ پیشکشیں کہیں آپ کو اللہ کی آیات کے پہنچانے میں یعنی تبلیغ کرنے میں مانے نہ ہو اور کہیں نہ روک دے, فلا اور ہرگز آپ شرک کرنے والوں میں مت ہو جائیے. اب رہا یہ کہ مفسرین کرام فرماتے ہیں یقیناً آپ کافروں کی مدد نہیں کر سکتے, مددگار نہیں بن سکتے, یقیناً آپ مشرکین میں سے نہیں ہو سکتے. اللہ نے کیوں فرمایا؟ نمبر ایک, ایک تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ جو رئیس المفسرین ہیں وہ فرماتے ہیں عام طور پہ خطاب نبی کو ہوتا ہے, مراد امت ہوتی ہے, مراد اس سے امت ہوتی ہے. مثال کے طور پہ بادشاہ کمانڈر کو حکم دیتا ہے تو مراد بہت سے ایسے احکام ہوتے ہیں, خود کمانڈر اس میں داخل نہیں ہوتا, مراد کس کو ہوتا ہے؟ اس کے فوجی مراد ہوا کرتے ہیں. مراد یعنی بادشاہ یعنی پوری فوجیوں سے خطاب نہیں کرتا, فوجیوں کو احکام نہیں دیتا, بادشاہ احکام دیتا ہے کمانڈر کو, اور کمانڈر کو کمانڈر یعنی اس بات کا پابند ہوا کرتا ہے کہ اس بادشاہ کے اس حکم کو سارے کے سارے فوجیوں کو سنا دے, فوجیوں کو عمل کروائے. تو چنانچہ لیکن خطاب ہو کہ ہوگا یعنی کمانڈر سے مراد کون ہوگی؟ فوج. تو بلا تشبیہ بلا تمثیل حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ خطاب تو نبی سے ہوتا ہے لیکن مراد کون ہوا کرتی؟ امت ہوا کرتی. ایک معنی. دوسرے معنی یہ ہے, اس کے معنی یہ ہے کہ تاکہ وہ مایوسی کا شکار ہو جائے. جب اللہ تعالیٰ اتنی تاکید سے اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو یہ فرماتا ہے کہ آپ ہرگز ان کی یعنی مطلب یہ کہ ان کی بات کو مت مانیے اور ہرگز آپ انہیں شرک مت کیجئے, تب یقیناً یہ تو اللہ کے حبیب ہے. جب اتنی تاکید کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو فرمایا ہے تو کسی صورت میں بھی حبیب ہماری طرف حبیب خدا اپنی طرف مائل ہونے والے نہیں, یہ نبی مائل ہونے والی نہیں, ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مایوسی کا شکار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی تاکید کے ساتھ فرمایا کہ اس کا ودو الی ربک, آپ اپنے رب کی طرف دعوت دیتے رہیے. کس اپنے رب کی طرف بلائیے؟ کس کو بلائیے؟ یہ نہیں کہا گیا صرف مسلمانوں کو نہیں, ہر ایک کو, جن جن کو بلائیے کہ جو نہیں مانتے ہیں ان کو اللہ کی طرف ماننے کی طرف بلائیے, جو قرآن کو نہیں مانتے قرآن کی دعوت دیجیے, جو اللہ کو نہیں مانتے اللہ کو کی طرف بلائیے, جو اللہ کو مانتے ہیں تو چنانچہ ان کو بلائیے. یعنی مطلب یہ کیسے بلائیے کہ جو فرائض و واجبات ہی کے پابند ہیں انہیں سنت و نوافل کی طرف بلائیے, فضائل کی طرف بلائیے, جو شریعت پر عمل کرنے والا ہے طریقت پر بلائیے, جو طریقت کا عامل ہے حقیقت و معرفت کی طرف بلائیے, ہر ایک کو بلائیے کہ جن جن کو جو جو اسٹیج یعنی مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے قرب کے یعنی کوئی یعنی مطلب راہ کوئی محدود نہیں ہے کہ ہر ایک کو یعنی مطلب کہ یہ سفر اتنا بڑا سفر ہے کہ اس لیے اللہ آخر وقت تک بھی ہمیں کیا کہنا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی راہ چلا, کہ یعنی مطلب اللہ تعالیٰ کے یعنی قرب کے مقامات کی کوئی انتہا نہیں, کوئی کتنا ہی سفر کر لے پھر بھی سفر کرنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے بتائیے مطلق کہہ دیا گیا کہ آپ سب کو یعنی مطلب اللہ کے حبیب کی اس دعوت کی طرف لبیک کہنے کی ضرورت ہے, خواہ کتنے ہی ولایت کے اعلیٰ درجے پر پہنچ جائے تو وہ اس دعوت کو قبول کرے. اس کا ارشاد ہوتا ہے ودو الی ربک, اب اس کے مقابل کیا ہوگا؟ اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکاریے. لا تدعو معنی جیسے انگلش میں کہتے ہیں ڈونٹ کال. تو یہاں ایک اہم بات, قرآن کریم میں بہت سے مقامات پر غیر اللہ کو پکارنے سے منع کیا گیا. کیا مطلب؟ غیر اللہ کو خدا سمجھ کر. انہوں نے کیا کہا؟ جس کو بھی پکاریں گے اللہ والے کو ختم, شرک ہو گیا. کیوں؟ کہ تم نے غیر اللہ کو پکارا. یہاں یہ آیت کریمہ توضیح کرتی ہے کہ کسی کو اللہ سمجھ کر پکارنا, آپ مدد کے لیے پولیس کو پکار رہے ہیں تو مشرک ہو جائیں گے, کیوں غیر اللہ کو پکار رہے ہیں آپ, لیکن کوئی اس کو اللہ یا اللہ کا شریک سمجھ کر نہیں پکار رہے ہیں. تو بتا رہے کہ ولا تدعو مع اللہ ہی, اللہ کے ساتھ دوسرے کو معبود سمجھ کر پکارنا, دوسرے کو معبود سمجھ کر پکارنا یہ شرک ہے. ولا تدعو, مت پکارو مع اللہ ہی, اللہ کے ساتھ الہ آخر, کسی اور کو معبود. تو اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ لا الہ الا, کیوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, کوئی لائق عبادت نہیں ہے. ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اس کی یعنی ہم کس لیے پیدا کیے؟ اسی کی عبادت کے لیے. اطاعت اللہ کی ہوگی, اللہ کے رسول کی ہوگی, محبت اللہ کی ہوگی, اللہ کے رسول کی ہوگی, بلکہ اللہ کے رسول اللہ اس کے رسول نے جس کی محبت اور اطاعت کا حکم دیا ہے اس کی بھی اطاعت کریں گے, اس سے بھی محبت کریں گے, لیکن عبادت صرف اللہ کی, عبادت صرف اللہ کی, اطاعت اللہ کے حکم سے اللہ کے حبیب, اللہ کے حبیب کی اطاعت, اللہ کے حبیب کی محبت, اور اللہ اس کے رسول جس سے محبت اطاعت کا حکم دیں گے اس کی بھی بات کو آپ ہم مانیں گے. تو ارشاد ہوتا ہے کہ کل شعین ہالکن اللہ وجہ, ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے, ہر چیز فانی ہے سوائے اس کی ذات کے, کیوں ایک وقت ایسا آئے گا کہ سارا عالم فنا ہو جائے گا. خود حضرت اسرافیل جو سور پھونکیں گے انہیں بھی ایک اس لمحے سے گزرنا ہے. ایک مرتبہ تفصیلی طور پر بیان کیا گیا تھا
کہ یہ عالم فنا ہو جائے گا. حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل، حضرت عزرائیل، حضرت اسرافیل کو بھی اس منزل سے گرنا ہے کہ ہر شے یعنی مطلب فانی ہونے والی سوائے اس کی ذات کی. ہو سکتا ہے یہ خیال آئے جنت کو فنا نہیں، دوزخ جو بنائی گئی وہ ختم نہیں ہونے والی ہے، آخر ختم نہیں ہونے والی ہے تو بتایا گیا. اس لیے مفسرین کرام نے اس کے اور ایک معنی کیے گئے، اور ایک معنی انہوں نے بیان کیا، ہر چیز ہلاک ہونی. وجہ معنی چہرہ، چہرہ کیا کہہ کر کیا مراد لیا جائے؟ رضامندی. کسی کی رضامندی ناراضگی کا اثر کس سے ظاہر ہوتا ہے؟ چہرے سے. یہ تعبیر ہے، ایک اسلوب ہے، چہرے سے پتہ چل جاتا ہے کہ راضی ہے یا راضی نہیں ہے. تو چہرہ کہہ کر ذات مراد لی جاتی ہے، اسی کی ذات. تو اب بتایا گیا ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے مگر وہی جس یعنی جو اس کے لیے کیا جائے، جو اس کے لیے کیا جائے. اس لیے بتایا گیا دنیا ملعون، دنیا ساری کی ساری لعنتی سوائے اس کے کہ اللہ کا ذکر جو اللہ کے لیے ملعون نہیں ہے، تو ساری کی ساری. تو مطلب ساری چیزیں فنا ہونے والی ہے، جو اللہ کے لیے فنا ہونے والا نہیں، جو اللہ کے لیے وہ فنا ہونے والا نہیں ہے. کیونکہ جنت وغیرہ یہ سب اللہ کے لیے یہ فنا ہونے والا نہیں، اللہ کی رضا مندی کے لیے ایک مان. تو کل شعین حالک اللہ وجہ. ایک اہم نقطہ یہ کہ یہاں یہ کہ انسان جو تکبر کرتا ہے، میں بتایا گیا کہ تیرا وجود ہی نہیں ہے. ارے وجود تو ہے نا، یہ وجود عارضی وجود ہے. عارضی وجود کو ایسے ہی کہا جاتا ہے جیسے کہ ہے ہی نہیں. یہ عارضی وجود جیسا کہ ہے ہی نہیں. مثال طور پہ اگر آپ کا گھر کا کرایہ کا ہے، ارے آپ کا گھر ہے میں نہیں سمجھو، کیونکہ میں یہ تو میری کوئی ذاتی ملکیت نہیں ہے نا، یہ سب عارضی ہے. تو اسی طرح ہمارا وجود بھی ایسا ہی سمجھیے کہ انسان کو تکبر کا کیسے حق ہے کہ اس کو وجود، کیونکہ اس کو کہتے ہیں ممکن الوجود. کیا کہا جاتا ہے؟ ممکن. ایک ہی اللہ تعالیٰ کی ذات کو کیا کہا جاتا ہے؟ واجب الوجود. یعنی جہاں عدم، عدم معنی جس کو انگلش میں کہتے ہیں نان ایگزسٹنس، عدم مطلب نان ایگزسٹنگ بولے تو وجود. اب یہ ہمارا جو وجود ہے ایسا وجود ہے کہ گویا وجود ہوتے بھی نہ کی طرح ہے. کیوں؟ کیسے؟ کہ ممکن الوجود کا مطلب یہ ہے کہ جس کی ابتدا میں وجود نہ ہو، جس کی انتہا میں وجود نہ ہو. جیسے ہم ایک زمانے میں نہیں تھے اور ایک زمانے میں نہیں ہونے والے ہیں. یہ دونوں عدم کے درمیان، دونوں عدم، ایک پہلے نان ایگزسٹنگ، پھر اور ایک ہم پر منزل آنے والی ہے، اس میں کیا ہو جائیں گا؟ عدم. تو دونوں عدموں کے درمیان میں جو وجود ہوتا ہے اس کا اعتبار نہیں ہوتا. اس لیے یعنی انسان، یہ انسان یعنی مطلب ہے کہ یعنی واجب الوجود کے مقابلے میں گویا فنا کی طرح ہے. تو اس لیے ایک نقطہ اس میں بیان کیا گیا، یعنی اہل اللہ نے بیان فرمایا. اسی سے جو قرآن کریم کو بہت بڑے مسائل پیچیدہ، یہاں اس کی تفصیل نہیں چاہتا، لیکن یہ بات یاد رکھیے اولیاء اللہ کے جو تصوف کے جو مسائل ہیں وہ حق ہے، غلط نہیں ہے. یہ بات اور ہے کہ ہماری ذہن کی طاقت نہیں ہے کہ ان کے حقائق تک پہنچے، لیکن اس کو یعنی اس کو غلط قرار نہ دیں. تو وحدت الوجود وغیرہ کے جو بہت سے دلائل ہیں، ان دلائل میں سے یہ بھی آئے تھے. وحدت یعنی مطلب یہ کہ وجود حقیقت میں اسی کا ہے، باقی سب فنا ہے. تو انہوں نے ایک اچھا نقطہ بیان فرمایا اہل اللہ نے اس مقام پر. اللہ نے یہ نہیں فرمایا ہر چیز کو ہم ہلاک کرنے والے، نہیں فرمایا ہر چیز کو ہم ہلاک کرنے والے کا مطلب ایک مستقبل میں ہلاک ہوں گی. ہر چیز فنا ہے، ابھی بھی فنا ہے، ابھی بھی حالک ہے. اللہ کے سامنے اللہ کے وجود، وہ واجب الوجود کے سامنے ممکن الوجود کا وجود وجود نہیں. کل شعین حالک کا حق کہہ دیا گیا. حالک کا مطلب ایک ایسی صفت کا جو ابھی بھی ہے. نہلی کو کہہ دیا جاتا تو وہ صفت آئندہ ہوگی، آئندہ ہلاک ہوں گے، آئندہ فنا ہوں گے، آئندہ دنیا فنا ہوگی. تو اس لیے یعنی بزرگان الدین نے فرمایا، اسے یعنی صاحب تفسیر یعنی قادری نے یہاں بعض پیاری باتیں کہی ہے، عرض کر دوں. اور یہ کہ دیکھو وجود، جو وجود ہے جس کو آپ انگلش میں کہتے ہیں ایگزسٹنگ، ایک وجود کے دونوں طرف وجود ہو اسے واجب الوجود کہا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ موجود ہے اور ابتدائی نہیں ہے، اس کی بگننگ ہی نہیں ہے. جو بگننگ نہیں ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ازل. اللہ تعالیٰ کی بگننگ ہے، انسان کی بگننگ ہے نا، انسان کی بگننگ ہے. مثال طور پہ کوئی 40 سال پہلے، کوئی 50 سال پہلے، 20 سال پہلے بگننگ ہے اس کی. اللہ کے حبیب گرچے کے سارے عالم سے پہلے آپ کا نور پیدا کیا، پھر بھی بگننگ ہے. کہ ایک وقت اللہ تھا، کچھ نہیں تھا، تو سب سے پہلے کس کو پیدا کیا؟ اللہ نے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا، پھر عرش وغیرہ وغیرہ سب کی بگننگ. اللہ کی ذات کے یعنی وہ وجود کے جس کے دو طرف، پہلے اور بعد میں، وہاں پر عدم نہ ہو. وہاں عدم مطلب نن ایگزسٹنگ کا سوال ہی نہ ہو، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ واجب الوجود. تو اللہ کی ذات کو کیا کہتے ہیں؟ واجب الوجود. اللہ کے وجود کو واجب الوجود کہا جاتا ہے. اور اگر ایسا وجود جس کے دونوں طرف وجود نہ ہو، ایک وجود ہو تو اللہ تعالیٰ، وجود ہو، وجود نہ ہو، وجود نہ ہو تو دنیا، دنیا تھی، یہ دنیا کے وجود سے پہلے دنیا تھی، دنیا کا بھی نہیں. بھائی آپ اگر یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی جو اس امت کی 7000 سال بتائی گئی، چلو مان لو سائنس کے اعتبار سے پہلے جنات بھی تھے،
اب لاکھوں پڑے چلو, لاکھوں نے کروڑوں مان لو, کروڑوں سالوں کے لاکھوں ہو, اس سے پہلے دنیا تھی, کوئی ہزاروں سال, کوئی ایک لاکھ سال بولا, کوئی 7,000 سال بولا, کوئی 20,000 سال, کتنے بھی کہا, ایک مدت لمٹ تو ہے اس کی, جو ہی مدت کہے گا, اس سے پہلے دنیا تھی نہیں تھی, اور ایک وقت ہوگا دنیا رہے گی, کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, اس وجود سے پہلے بھی وجود نہیں دنیا, بعد میں وجود نہیں ہوگا دنیا, تو دنیا کے دونوں طرف وجود نہیں فنا ہونے والی ہے, اور حق دونوں طرف وجود, واجب الوجود یا ممکن الوجود, دنیا کیا ہے ممکن الوجود, وہ کیا ہے واجب الوجود, اسی سے انسان بھی ہے, نہیں رہا نہیں رہے گا ممکن الوجود. اب آئیے, اب اور ایک تیسری قسم ہے وجود کی, کہ ابتدا اس کی نہیں, ایک طرف تو وجود نہیں ہے اور دوسری طرف ہمیشہ ہمیشہ وجود, اور کون ہے جنت آخرت, ابتدا نہیں آخرت, مثال طور پہ آخرت تو اس دنیا کے بعد ہوگی نا, آخرت پہلے نہیں لیکن آخر میں ایسا رہے گی ختم ہی نہیں ہوگی, دار آخرت ہمیشہ ہمیشہ گھر کا کہہ دیا گیا. اما حادل حیات الدنیا, قرآن کہتا ہے اما حادل حیات الدنیا الا لہو ولعب, نہیں ہے دنیا کی زندگی لہو لعب, کھیل, کھیل کی کوئی حقیقت ہے نہیں, یہ دنیا کی کوئی حقیقت نہیں. اما حادل حیات الدنیا الا لہو ولعب وان دار الاخرت علی الحیوان, اور آخرت اگر ہمیشہ ہمیشہ کا رہنے والا ہے, یعنی جس وجود کے ابتدا میں تو وجود نہ ہو, ایک طرف تو وجود نہ ہو اور دوسری طرف ہمیشہ وجود ہو, اسے آخرت کہا جاتا ہے. اب آئیے, جب آپ اللہ کے وجود کا تو کیا کہنا, واجب الوجود ہے, سب اسی کے وجود سے قائم ہے. اب بحث یہ دونوں سے ہے, دنیا اور آخرت, دنیا کی حقیقت سن لیے, پہلے بھی وجود نہیں, عقل میں وجود نہیں, آخرت پہلے وجود نہیں اور آخر میں وجود, ایسا وجود جو ختم ہونے والا نہیں ہے. تو اب جب یہ سمجھ چکے, اب دونوں کی حقیقت, ایک حقیقت تو اب جان لیے, کیا حقیقت, دنیا کی, دنیا کھیل کود کی طرح ہے, بچوں کا کھیل تماشا جیسے ختم ہو جاتا ہے منٹوں میں, ایسا ہی یعنی مطلب آخرت کے مقابلے تو منٹ ہی ہیں, جگہ نہ بولیں گے اتنی عمر ہے نا, منٹ کا ہے, آخرت کا ایک دن 1,000 کم از کم یعنی 50,000 برس کا, تو منٹ ہی گئے, منٹوں میں کھیل ختم ہو جانے والا ہے ہماری زندگی کا. اب آخرت کے بارے میں سن لیجیے, والآخرت خیر وابقا, دنیا کے بارے میں کیا کہا گیا, دنیا نہیں ہے, اما حادل حد اللہ علیہ ولیب, آخرت کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بول آخرت, آخرت خیر بہتر ہے, بیسٹ, اور خالی بہتر نہیں, بہت سے بہتر ایسے ہوتے ہیں جو ختم ہو جاتے ہیں, اگر بہتر ہو ختم ہو جائے تو کوئی عظمت کی بات نہیں, ابھی ختم ہو جا رہی ہے, آپ ارے یعنی ایسی بہتر ہے کہ تھوڑی دن تھوڑی دیر کی لذت, ارے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ فرماتا ہے ایسی بہتر ہے کہ ایور لاسٹنگ بھی ہے, اب کا بولے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, یعنی جس کے لیے لاسٹ ختم ہونے والا نہیں ہے بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, یعنی مطلب باقی رہنے والی ہے, ختم ہونے والی نہیں ہے. تو بتا رہے کہ والآخرت خیر باپ کا, اب یقیناً جو فانی کی طرف اگر مطلب محبت کرے گا تو فنا ہے, اس لیے ایسی ذات سے محبت کرو جو ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے, باقی ہے اللہ کی ذات, اس لیے بتایا گیا کہ جس کا محبوب فانی وہ بھی فانی, جس کا محبوب فانی وہ بھی فانی, جس کا محبوب باقی وہ باقی. تو جن دنیا کے جتنے مجازی محبوب ہے جو فانی ہیں, اگر اس سے محبت کریں گے تو فنا کے لیے کچھ نہیں ملے گا, اللہ کی ذات جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے اور آخرت جو ہمیشہ کے لیے رہنے والی ہے, اس سے محبت کریں گے تو پھر تم باقی رہو گے. کیوں کہ باقی سے محبت کریں گے تو بقا ملے گی, فانی سے محبت کریں گے تو فنا کے علاوہ کچھ ملنے والا نہیں. لہ الحکم, اسی کا حکم ہے, جب اسی کا حکم ہے تو اس کے سامنے ساری تسلیم کم کرنا پڑے گا, اس کے ہر حکم کو اپنی یہ سمجھ جائیے کہ اللہ ہماری مصلحت کو مشیت کو خوب جانتا ہے, اور یہ ہمارے نگاہوں سے یہ غائب نہیں ہونا چاہیے جو ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ ویلہی ترجعون, اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اگر یہ اتنا ہی تصور اگر قائم رہ جائے لہ الحکم وہی ترجون, کوئی گناہ اس سے نہ ہو, مجھے اللہ کی بارگاہ میں یعنی لوٹایا جانا ہے, یقین مجھے لوٹنا ہے, مجھے اپنا حساب دینا ہے, بلکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمیشہ یہ انسان کے پیش نظر رہے کہ مجھے اللہ کی بارگاہ میں لوٹ کر اپنا حساب دینا ہے, اور آخرت جو ہمیشہ ہمیشہ گھر ہے اس کی طرف مجھے توجہ رکھنا ہے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ, اس لیے قرآن کریم کی یہ جنرل نالج کے لیے آپ کے لیے بتائی جا رہی ہے, قرآن کریم کی آخری آیت کیا ہے جو اتری, آخری آیت مشہور تو یہ ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم, لیکن یاد رکھیے الیوم اکملت لکم دینکم کے بعد کوئی حکم نازل نہیں ہوا, اسے اعتبار سے آخری ہے, یعنی کوئی نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, معاملات, نکاح, طلاق, تو اللہ نے اعلان فرما دیا حجۃ الوداع کے موقع پر اب دین تمہارا مکمل ہو گیا, اللہ تعالیٰ نعمت کو مکمل فرما دی, اب کوئی حکم آنے والا نہیں ہے, اس اعتبار سے بتایا گیا کہ آخر عقیر ہے حکم کے اعتبار سے, لیکن حقیقت میں آخری آیت, اس کے بعد کوئی آیت نہیں اتری, یعنی بالکل آخری آیت کہ جس کے بعد کوئی آیت نہیں اتری, تو معلوم ہونا چاہیے کہ یعنی سب سے آخر آیت قرآن کریم کی وہ یہ ہے کہ جو سورہ بقرہ, کیونکہ جو نزول ترتیب ہے یہ حکمت ہے کہ جو نزول کی ترتیب الگ ہے,
اور یعنی قرآن کریم کی ترتیب جو لوح محفوظ میں ہے وہ اپنی جگہ وہ الگ ہے, اس میں بھی حکمتیں, اس میں بھی حکمتیں ہیں. اب کہ وہ قرآن کریم کی سب سے آخر آیا سورہ بقرہ کے آخری دو رکوع سے پہلے, آخری دو رکوع جو ختم ہوتے ہیں اس سے پہلے کی آخری آیت, آخری سے تیسرے رکوع کی آخری آیت, وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, ڈرو اس دن سے جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. دیکھیے یہ مطلب یہ کہ آخر میں یعنی اس لیے نازل کی گئی کہ ہمیشہ اس کو پیش نظر رکھو, وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, تمہیں ہمیشہ ہمیشہ پیش نظر رکھنا ہے کہ دنیا فانی ہے, یہ ہمیشہ رہنا نہیں ہے, ہمیں یعنی آخرت کی طرف کی تیاری کرنا ہے, آخرت کے سفر کی تیاری کرنا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے آخر میں نازل فرمائی کہ تاکہ کبھی انسان آخرت کو نہ بھولے, وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, پھر ہر نفس کو کہ کلو نفس ماں کسبت, جو کچھ اس نے دنیا میں کیا ہے اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا. یعنی یہ ذہن نشین کر لیجئے ہر کام کرنے سے پہلے مجھے اس کا حساب کتاب دینا ہے, مجھے اس کا بدلہ ملے گا, کہ اگر نیکی ہے اگر وہ ذرہ برابر بھی ہے تو اس کا ہی بدلہ ملے گا, اگر شر ہے ذرہ برابر بھی ہے اس کا بدلہ ملے گا, تو وہم لا یظلمون, ان پر ذرا بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. اس لیے قرآن کریم کی آخر آیت نازل کی گئی, ہمیشہ ہمیں اس آنے والے گھر اور آخرت کی طرف ہماری توجہ ہمیشہ قائم رہے. آخر میں دعا کرتا ہے اللہ ہمیں اسے ہمیشہ اس آخرت کے گھر کو پیش نظر رکھنے, اس کی تیاری کی جیسے تو نے تیرے حبیب نے ہمیں حکم دیا ہے, اس تیاری کی توفیق عطا فرما, اور ہمیں اپنے عوامر کا پابند نواحی سے اجتناب کی توفیق عطا فرما, اور ہماری عبادتوں میں خشوع و خضوع اخلاص عطا فرما, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت ہمارے قلب میں پیدا فرما, صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے جذبہ اور استقلال ہماری نفس سے پیدا فرما, اور ہمیں اکل حلال سے مخالی توفیق عطا فرما, اور ہمارا قاتمہ بالخیر فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین.